اور یہ دیکھیں کہ قرآن کے ساتھ یہ ہماری نسبت ہے کہ اللہ رب العزت نے کہاں سے قرآن اکرام کو اس قرآن کی نسبت سے ہمارے ساتھ ملاقات کروائی ہے. اور انشاءاللہ یہاں پر جو بھی بیٹھنے والا ہے اس کا یہاں پر بیٹھنا یہ حسین لمحات جو ہے یہ ضائع نہیں جائیں گے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آخرت کے اندر بھی ہمارے لیے اس کو ذخیرہ بنا دے. آپ حضرات کے سامنے دعوت دینا چاہتا ہوں تنزانیہ سے تعلق رکھنے والے جناب محترم فضیلت الشیخ قاری المقری محترم حسن مدلی اللہ عبداللہ صاحب جی. آپ حضرات بھی ماشاءاللہ پہلے سے زیادہ مسکراہٹے مجھے نظر آ رہی ہے. آپ حضرات جو ہیں اسی طرح ان کا حوصلہ بڑھائیے گا اور محبت سے بلند آباد کے ساتھ جو ہے ان کو داد بھی دیجیے گا جناب محترم فضیلت الشیخ قاری حسن مدلی اللہ عبداللہ صاحب جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لقد صدق الله رسوله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لقد صدق الله رسوله.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. Oh.
الله اكبر بارك الله Thank you.
وَمَا طَمَعُوا فِي الدِّينِ
Oh.
صدق الله.